अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारी बात मान जाओ, डील कर लो, रातों रात तुम्हारे 200 केसेस माफ़ कर देंगे। बस खामोश हो जाओ, सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लो, पीछे हट जाओ, इस निज़ाम को एक्सेप्ट कर लो। नाज़रीन कराम, इमरान खान की बहन ने जो ताज़ा तरीन डील के बारे में बताया है, जो ऑफ़र की जा रही है, पूरी कौम सकते में है, कौम का मैंडेट चोरी कर लिया गया है। लेकिन डीलें किस किस्म की बनाई जा रही हैं और बनाने की कोशिश की जा रही हैं, जबकि वो शख्स किसी डील के लिए तैयार नहीं है। वो कहता है पहले मेरा मैंडेट वापस करो। इस सिलसिले में एक और गेम भी शुरू की गई है, वो आपको बताता हूँ कि क्या है। क्योंकि इमरान खान ने बाहर तो आना ही आना है, ये जितना मर्जी रोकने की कोशिश कर लें, इमरान खान की अदालतों से जितनी मर्जी वो मैनेज्ड हों, ज़मानतें होनी है इवेंचुअली। इसके लिए माहौल बनाया जा रहा है कंपनी बहादुर की तरफ से, मंसूबा साजों की तरफ से, वो आपको बताता हूँ। लेकिन पहले ज़रा सुने कि इमरान खान की बहन क्या कह रही हैं, क्या डील ऑफर की जा रही है, ज़रा सुने। सबसे बड़ी इंसल्ट तो ये अगर आपको कोई कहे कि जी एक रात में आपके 200 केसेस खत्म हो जाएंगे, आप मुझे बताएं इससे बड़ी हमारी अदालतों की इंसल्ट नहीं है कि जी किसी प्रोसेस के बगैर आप केसेस कैसे खत्म करेंगे। इमरान खान ने बड़ा क्लियरली आपकी तरफ बारी बारी रिपीट कर रहे हैं कि कोई डील मैं नहीं करूंगा। असल में डील क्या हो सकती है, वो उन्होंने क्या मांगा है, बारी बारी मांग रहे हैं। मांगा क्या है, उन्होंने कहा देखिए फेयर एंड फ्री इलेक्शन मांगा था, वो उनका नहीं है, वो लोगों का है। फेयर एंड फ्री इलेक्शन का मतलब मेरा हक ना छीना जाए, मैं जो अवाम है जिन्होंने वोट डाला उनका हक, उसने वो भी उनके हक के लिए खड़ा हुआ है। दूसरा उसने कहा है कि जो अब आपने लोगों का जो हक आपने छीना है, चोरी किया है, उसको वापस कर दो। तो इसमें वो किसके लिए विक्टिमाइजेशन जिनसे कर रहे हो, तो ये क्या और क्या कह सकता है। दो चीजें मांगी है, अब मुझे बताएं इसके बदले में क्या डील हो सकती है। ये दोनों चीजें वापस कर दें, उसके बाद डील कोई ऑफर होगी तो देख लेंगे। जी, तो ये है सारी कहानी कि रातों रात आपके 200 केसेस माफ कर देंगे, खत्म कर देंगे। वो पूछ रहे हैं कि कैसे खत्म कर देंगे, ये तो अदालतों की तौहीन है। केस सारे अदालतों में लगे हैं और आप कह देंगे बगैर किसी प्रोसेस के केस खत्म कर देंगे, मतलब सारे जजेस आपकी जेब में हैं। और आप बता भी रहे हैं कि हमारी जेब में है, किसी की वीडियो है, किसी की ऑडियो है, किसी के घर वालों को आपने डरा के रखा है, किसी को किसी तरह से ब्लैकमेल किया हुआ है, कोई कॉम्प्रोमाइज्ड है, कोई पैसे खा चुका है, कोई प्लॉट ले चुका है। पूरे सिस्टम से अवाम का एतबार ही ख़त्म कर दिया गया है। और क्योंकि पता है कि इमरान खान ने बाहर आना ही आना है, नेक्स्ट स्टेप ये शुरू कर दिया गया है। इमरान खान 91 सीटों के साथ अगर बाहर आ गया और उसके पास नेशनल असम्बली में 91 सीटें हुई तो वो तो हमें नथ डाल के रख देगा। तो फिर नेक्स्ट काम अब ये शुरू किया गया है कि थैलों में वोट भरे जा रहे हैं। बहुत सारा काम कर दिया गया है। अब नून लीग के लोग अचानक जो भी दरखास्तें देंगे, क्योंकि 15-20 सीटों को मैनेज करने का प्लान हो चुका है, यानी इमरान खान को जितना कमज़ोर से कमज़ोर किया जा सकता है वो किया जाए। और जब सीटें कम से कम हो जाएं तो उसमें फिर इमरान खान जोर लगा के अगर बाहर आके मूवमेंट चला के कोई 8-10 फॉर्म 45 वाली सीटें ले भी ले तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि पहले से कम ही सीटें होंगी। ज़रा अंडरस्टैंड करें इसको। यह भी हो सकता है कि इमरान खान के बयानियों को शिकस्त देने के लिए नवाज शरीफ वाली सीट पर रिकाउंट करवा दें, उसको हरवा दें। फिर दुनिया को बताया जाएगा कि अगर हमने धांधली को बचाना ही होता तो हम नवाज शरीफ को क्यों हरवाते, यानी पार्टी का लीडर जिसकी हुकूमत है वो हार गया है। इसका मतलब है हमने फ्री एंड फेयर सब कुछ कर दिया है, ये इलेक्शन बिल्कुल ठीक है। एक और तरीके से भी नाज़रीन कराम दोबारा अटैक शुरू कर दिया गया है। जो गेम अगस्त 2022 में जनरल बाजवा ने डाली थी वो एक बार फिर शुरू कर दी गई है। वो गंदी गेम जिसमें तहरीक इंसाफ और उसके सपोर्टर्स पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि आपने कोई शहदा की तौहीन कर दी है। अगस्त 2022 में एक अननोन किसी अकाउंट ने एक फजूल सी ट्वीट कर दी, उसको बुनियाद बना के तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हुआ। इसी के साथ साथ शहबाज गिल पर क्रैकडाउन हुआ, सबको मारा गया, आजम सवाती वगैरह इसी बयानिए का शिकार हुए, जुल्म हुआ, जबर हुआ। लेकिन इवेंचुअली वो बयानिया अपनी मौत आप मर गया। फिर 9 मई को फास्ट फ्लैग ऑपरेशन किया गया और तहरीक इंसाफ के खिलाफ फिर वही बयानिया दिया गया कि देखें शहदा की तौहीन कर दी है, इन्होंने शहदा के मुजस्मे उठा के फेंक दिए हैं, शहदा के साथ ये कर दिया। अब एक बार फिर ये मुसलसल ख़तरनाक बयानिया बनाया गया। 8-9 महीने मुसलसल तहरीक इंसाफ को मारा गया ये बयानिया बना के। अब ये बयानिया 8 फरवरी के बाद अपनी मौत आप मर गया, तो अब नेक्स्ट फेज में ये दाखिल हो गए हैं और इसके लिए एक पूरे तरीके से काम किया जा रहा है। नाज़रीन कराम, आप ये तस्वीर मुलाहिज़ा करें
یہ بہت ہی اگلی پکچر نظر آتی ہے, بہت ہی قابل اعتراض یہ پکچر ہے. میں اس کو قابل اعتراض کیوں کہہ رہا ہوں, جبکہ شہید کا کافن اٹھایا ہوا ہے. مسٹر 10% سے آپ یہ تصویر بنوا رہے ہیں کافن اٹھوا کے, جس کے ساتھ کوئی ہاتھ ملائے تو کہتے ہیں کہ اپنا ہاتھ چیک کر لو کہیں اتار کے کچھ نہ لے گیا ہو. وہ مسٹر 10% شہداء کے کافن کو کندھا دے رہا ہے, اور آپ یہ تصویریں بنا کے سوشل میڈیا اور میڈیا کو جاری کر رہے ہیں. یہ بہت اگلی پکچرز ہیں. تو یہ ہے اصل شہداء کی توہین, یہ ہے وہ اگلی پکچرز. لیکن اس کے پیچھے مقصد کچھ اور ہے. اب اپنے ٹاؤٹ صحافیوں کے ذریعے بیانیہ دوبارہ سے وہیں سے شروع کیا گیا ہے. نصر اللہ ملک لکھتے ہیں کہ مبینہ طور پر پی ٹی آئی سے وابستہ سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے شمالی وزیرستان میں دہشت گردی کے نتیجے میں شہید ہونے والے فوجی جوانوں کی کردار کشی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ. مخصوص اکاؤنٹس مسلسل شہداء کے خلاف مہم چلا رہے ہیں. اگست 2022 میں بھی یہی کیا گیا تھا. پھر ایک جی آئی ٹی بنی تھی جس میں سب کے نام ڈال دیے. پھر آتے ہیں وزیر دفاع, وہ لکھتے ہیں کہ ہیلی کاپٹر کے حادثے میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز کی شہادت پر پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پر پوسٹ اور توہین آمیز ریمارکس. 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں اور مجسموں کی توہین, اور اب کل دہشت گردی کے واقعات میں شہداء کی توہین پی ٹی آئی کی سوچ کا تسلسل ہے اور ملک دشمن رویے کی عکاسی ہے. ہزاروں دہشت گرد افغانستان سے پاکستان کون لے کر آیا؟ قومی اسمبلی میں ان کی واپسی کے فوائد کون بیان کرتا رہا؟ پی ٹی آئی کی اقتدار سے محرومی کے بعد دہشت گردی میں کیوں اضافہ ہوا؟ دشمنوں کو شناخت کریں, پاکستان سے وفاداری اقتدار سے مشروط ہے. ناظرین اکرام, ملک کی 90% نمائندہ جماعت کو یہ پھر سے شہیدوں کا دشمن اور ملک دشمن کہنا شروع ہو گئے ہیں. یہ بیانیاں بنانا شروع ہو گئے ہیں, یعنی منصوبہ سازوں کی عقل گھاس چرنے چلی گئی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام کی اکثریت شہداء کی دشمن ہے, تو پھر آپ حفاظت کس کی کر رہے ہیں؟ حفاظت تو عوام کی کرنی ہے نا. تو یہ غلط بیانیہ ہے, یہ آگ لگائی جا رہی ہے, یہ نفرتوں کے بیج بوئے جا رہے ہیں. یہ بہت خطرناک سازش ہے پاکستان کے خلاف. یہ جو بیانیہ ہے, 8-10 اکاؤنٹس اگر وہ کچھ ایسا کرتے ہیں جن کے چند لائکس یا ٹویٹس انہیں ملتے ہیں, آپ اتنے بڑے پیمانے پہ یہ بیانیہ بناتے ہیں, پوری قوم یہ سنتی ہے. آپ نے اگر اپنی عزت بحال کرنی ہے تو قوم کو ان کا مینڈیٹ واپس کریں. ایسے جعلی بیانیوں سے بات نہیں بنے گی. قوم کا کنسنسس ہے اس چیز پر کہ جو باوردی افسران, جو باوردی جوان اس قوم کی حفاظت کی خاطر جان دیتے ہیں, وہ ہمارے ماتھے کا جھومبر ہے, وہ ہمارے سر کا تاج ہیں. اس پر پوری قوم کا کنسنسس ہے. مسئلہ ان لوگوں سے ہے جو سیاست کرتے ہیں, آئین کی خلاف ورزی کرتے ہیں, حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں, ملک سے غداری کرتے ہیں, آئین توڑ کر, قانون توڑ کر عدلیہ کا مذاق اڑاتے ہیں, سیاستدانوں کو اپنی راکھیل بنا کے رکھتے ہیں, بلیک میلنگ کرتے ہیں, آڈیوز ہوں, ویڈیوز ہوں, یہ سارا کام کرتے ہیں. مسئلہ ان سے قوم کو ہے. لیکن یہ مکس کر کے شہداء کی آڑ لے کے آئین شکنی برداشت نہیں کی جائے گی, ملک دشمنی برداشت نہیں کی جائے گی. شہداء ہمارے سروں کا تاج ہیں, پوری قوم کا اس پہ کنسنسس ہے. اس پر ایک سیاسی جماعت کو ٹارگٹ کر رہے ہیں آپ کو شرم آنی چاہیے, آپ کو تھوڑی سی حیا کر لینی چاہیے اتنے ٹاکسک بیانیاں بنانے سے پہلے. نون لیگ کیونکہ فارم 47 کی پیداوار ہے, ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے, تو وہ بار بار فوج کی آڑ لیتے ہیں, اور فوج سے بڑھ کے شہداء کی آڑ لیتے ہیں کیونکہ کوئی بیانیہ نہیں ہے. کیسے بتائیں کہ فارم 47 پر ڈاکہ کیوں مارا ہم نے؟ کیسے بتائیں کہ عوام ہم سے نفرت کرتی ہے لیکن ہم نے اقتدار پر قبضہ کر لیا؟ کن کے کہنے پہ کیا ہے؟ کن کو فرنٹ پرووائڈ کرنے کے لیے کیا ہے؟ کیسے ہم ماشاء اللہ کو ایک کور پرووائڈ کر رہے ہیں؟ یہ کیسے نون لیگ تسلیم کر لے؟ اس پر آپ کو غور و فکر کرنا چاہیے کہ یہ بیانیہ کتنا خطرناک اور نقصان دہ ہے پاکستان کے لیے. ایسے میں عمران خان سے کتنی تکلیف ہے. خواجہ آصف کا ایک اور بیان دیکھیں, کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں ایسے بیٹھا ہے جیسے نانی کے گھر گیا ہو. ان کے کسی اور لیڈر کا بھی بیان چل رہا ہے کہ عمران خان ہمیں پھنسا کے خود مزے کر رہا ہے جیل میں. آپ کو کس نے پھنسایا ہے؟ بھلا اقتدار میں بھی کوئی خود آ کے پھنستا ہے؟ خود آپ نے اپنی مرضی سے فارم 47 تبدیل کروا کے اقتدار لیا. اب ان کے ڈرامے چیک کرے ذرا. مریم نواز کوٹ لکھپت جیل پہنچی اور قیدیوں کے ساتھ انہوں نے افطاری کی. تحریک انصاف کے جو لوگ جیلوں میں بند ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو علیحدہ سیل میں جا کے بند کر دیا گیا, اور انہیں افطاری بھی نہیں دی گئی کیونکہ صرف مریم نواز وہاں تھی
اور خطرہ تھا کہ وہاں کوئی نعرے بازی نہ کر دیں اور ویڈیو خراب نہ ہو جائے. پہلے ان پر دباؤ ڈالتے رہے کہ مریم آئیں گی تو آپ نے شور نہیں مچانا, شاید وہ مانی نہیں ہوں گی. تو اس طرح کی رونت اور تکبر پاکستان پہ اس ٹائم حکمرانی کر رہی ہے. مریم نواز کو اتنی طاقت دے دی گئی ہے کہ ملکہ بخاری ٹویٹ کرتی ہیں, مریم نواز ایک ٹویٹ کے ذریعے ان کا نام سٹاپ لسٹ سے نکلوا دیتی ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کے کنٹرول میں یہ نہیں ہے, یہ ایف آئی اے کا کام ہے, یہ وفاقی وزارت داخلہ کا کام ہے, لیکن مریم نواز کی ایک چٹکی سے یہ کام ہو جاتا ہے. یعنی پورا نظام اس خاتون کے زیر سایہ ہے. جب 1970-71 میں ایسا ہوا تھا تو ملک ٹوٹا تھا. میں اپنے وطن کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اس بار ایسا کوئی سانحہ نہ ہو. اتنی طاقت جب کسی ایک خاتون کو دے دی جاتی ہے کہ وہ سیاہ و سفید کی مالک بن جائے بغیر مینڈیٹ لیے. اگر مینڈیٹ لیا ہوتا مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا, فیصلے کرنے کے لیے عوام نے آپ کو منتخب کیا ہو تو پھر ٹھیک ہے. مینڈیٹ بھی آپ کو نہ ملا ہو اور آپ کو ان پریسیڈنٹڈ طاقت مل جائے تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ پھر ملک ٹوٹ جایا کرتے ہیں. اس لیے ہم دعا کرتے ہیں اور جد و جہد جاری رکھیں گے کہ ملک کو توڑنے کی ان کی تمام سازشیں ناکام ہو جائیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.